جہاں پتھر ہیں سب، جہاں پتھر ہیں سب، آئینہ ایسا لے کے کیوں آئے تم اس بے چہرہ دنیا میں، یہ چہرہ لے کے کیوں آئے؟ اسی احساس کو کہتے ہیں تہذیب جنوں، شاید کوئی آوارہ ہو تو گرم صحرا لے کے کیوں آئے؟ ذرا چہرے سے یہ گرد تبسم پوچھ لو یارو، دکھوں کی دوپہر پوچھے گی سایہ لے کے کیوں آئے؟ بدن قطرہ سا لیکن ذہن رکھتے ہیں سمندر سا، ہمارے پاس وہ کوزے میں دریا لے کے کیوں آئے؟ حریفوں کی بری محفل میں ان کو چھوڑ آنا تھا، تم اپنے خواب میرے پاس تنہا لے کے کیوں آئے؟ جہاں ممکن نہیں مربوط صدیوں کی حفاظت بھی، وہاں تم ٹوٹتے لمحوں کا دکھڑا لے کے کیوں آئے؟ تم اس ہیرے کی انگوٹھی کو اپنے پاس ہی رکھو، فقیروں کے ضیاء خانے میں دنیا لے کے کیوں آئے؟ بکھرتے خواب ہیں ہم، اپنے پلکوں سے ہمیں چن لو، یہاں ہاتھوں میں تم سنگت قضا لے کے کیوں آئے؟ معانی ہو گئے ہیں جستجو میں اپنے چہروں کی، تم ایسی بزم میں لفظوں کا پردہ لے کے کیوں آئے؟ یہ راتوں کی سلیبیں تو مقدر ہیں چراغوں کا، فضا سے اب یہ کیا پوچھیں اندھیرا لے کے کیوں آئے؟ جہاں پتھر ہیں سب، آئینہ ایسا لے کے کیوں آئے؟